बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना 10वां ज़ोडिक साइन जिसे बुर्ज जद्दी कहा जाता है। इनके लिए देखेंगे कि 2024 का जो साल है वो कैसा रहने वाला है, इनके हॉरोस्कोप में क्या क्या चेंजेस होंगी, इनकी ज़िंदगी में क्या क्या मामलात हो सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ें पॉजिटिव होंगी, कौन कौन सी चीज़ें नेगेटिव होंगी, वो तमाम चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। इनका जायचा A to Z हर जो इम्पोर्टेंट इनकी लाइफ के अंदर इवेंट है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम सामीन, अपने देखने वालों को खुश आमदीद कहता हूँ अपने चैनल डॉक्टर मज़हर वारिस पर। और जो न्यू लोग हैं उनको वेलकम करता हूँ, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो उनको रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को आप फॉलो करें। फेसबुक एक ग्रुप भी बनाया हुआ है बहुत इन्फॉर्मेटिव, उसको ज्वाइन करें आप। और इंस्टा के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मेरी वेबसाइट पे जा सकते हैं। अगर प्रोफेशनल कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो वेबसाइट पे जाके एक फॉर्म बनाया गया है बुक अपॉइंटमेंट के नाम से, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें हर चीज़ है, अगर वो आपके क्यूरी से रिलेटेड तमाम चीज़ इसमें मौजूद है। तो शुरू करते हैं। आज हम अपना 10वां ज़ोडिक साइन, पहले इसके ओवरव्यू एक देखते हैं कि इस साल में इसका ओवरव्यू क्या रहेगा। तो ज़ोहल जो है ये आपके सेकंड हाउस का लॉर्ड है, आपके दूसरे घर में मौजूद है। ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है बुर्ज जद्दी वाले अफराद के लिए। बहुत अच्छा, बहुत ही बेहतर साल रहेगा 2024। और 2024 का अगर हम सम करें तो तब भी ये ज़ोहल का साल माना गया है इल्मुल अदाद की रोशनी में। तो आपके अर्निंग रिसोर्सेज बढ़ते नज़र आ रहे हैं और आपके ऊपर अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी होगी बुर्ज जद्दी वालों को कि इनके माली मामलात के अंदर डेवलपमेंट होगी, बेहतरी आएगी। और अगर मकरूज़ हैं तो इस साल ये कर्ज़ इनका अदा हो सकेगा और किसी भी किस्म के ये माली मामलात के अंदर मुब्तला नज़र नहीं आते। जुपिटर जो है इनकी ज़िंदगी के अंदर बहुत पॉजिटिव चीज़ें लेकर आ रहा है और 1 मई से ये आपके चौथे घर में होगा। और आपके घर के मामलात, आपका होम इन्वायरमेंट, आपके वालदा की सेहत, आपके बेसिक एजुकेशंस, आपकी प्रॉपर्टी, इन तमाम चीज़ों के अंदर बेहतरी लाएगा। तो ये यहाँ पर इस हवाले से बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन यहाँ पर आपको मोहब्बत के मामलात में मोहतात होना पड़ेगा, यहाँ पर प्रॉब्लम नज़र आ रही है। राहु आपके तीसरे घर में रहेगा। तीसरे घर में रहने के बाद आपके डेवलपमेंट में आपको ग्रेजुअली कारोबार में तरह तरह के आपको मौके मिल सकेंगे। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ को जहन में रखिएगा कि शॉर्टकट, किसी भी तरह का शॉर्टकट आपको फ़ायदा नहीं देगा। आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आपकी ज़िंदगी में कामयाबियाँ आ सकेंगी। और आपके ख़ानदान के दीगर अफराद जो है आपके साथ कोऑपरेट करेंगे, आपके कारोबार में, आपके काम में आपके मददगार साबित होंगे। और 2024 अहम, अगर आप कोई डेवलपमेंट करना चाह रहे हैं, कोई प्लान करना चाह रहे हैं, कोई डिसीजन लेना चाह रहे हैं, तो इस हवाले से ये आपके लिए बहुत ही बेस्ट साल रहेगा। अपनी हेल्थ के हवाले से सेहत को फोकस करें। डिप्रेशन, एंग्जाइटी, एग्रेशन, इस तरह के जो चीज़ें हैं ये ज़्यादा होने के इम्कानात मौजूद हैं। अब हम डिटेल में देखते हैं इस साल का जायचा। इनकी मोहब्बत का अगर हम जायचा देखें तो ये जायचा एक पॉजिटिव जायचा नज़र आता है। अतारद और ज़ोहरा आपके 11वें घर में होंगे शुरू साल में, और 5th हाउस को एस्पेक्ट भी करेंगे। तो यहाँ पर तबीयत में इश्क, मोहब्बत ज़्यादा होना, और ये मोहब्बत का जज्बा बहुत ज़्यादा, आपकी तबीयत का वहाँ माइल होना, और दूसरों के साथ सोशल सर्कल्स में आपका इजाफ़ा होना, ताल्लुकात का डेवलप होना, ये बहुत ही बेस्ट टाइम पीरियड रहेगा। लेकिन जुलाई और अगस्त के दरमियान मरीख की जो नज़र की वजह से आपके ये जो ताल्लुकात हैं इसमें ख़राबी, लड़ाई झगड़ा, ब्रेकअप वाली सिचुएशन रहेगी। और 1 मई को आपके 5वें घर में जो है वो जुपिटर दाखिल होने जा रहा है। तो यहाँ पर जब ये दाखिल होगा तो फिर आपके रिश्तों में मजबूती, बेहतरी, डेवलपमेंट, इस तरह की चीज़ें होंगी। अगर आपकी लाइफ में अगर कोई रिलेशनशिप नहीं है तो वो भी आपका रिलेशनशिप शुरू होता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम बात करते हैं इनके कैरियर की, कि जद्दी वाले अफराद के कैरियर कैसा रहने जा रहा है। इनका कैरियर जो है वो इस हवाले से बहुत ही बेस्ट नज़र आता है। इसके अंदर डेवलपमेंट नज़र आती है कि अच्छे स्टार्स का जो ट्रांजिट है वो आपके पॉजिटिव हाउसेस में हुआ है, और आपके जो कैरियर के हवाले से मामलात है वो बहुत अच्छे रहेंगे। प्रमोशन
اور سیلری میں اضافہ ہونا، اچھی جگہ پوسٹنگ ہو جانا، یہ تمام چیزیں، اور اگر آپ جاب چینج کرنا چاہ رہے ہیں تب بھی یہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی ایجوکیشن، تعلیمی معاملات کیسے رہنے والے ہیں۔ تعلیمی معاملات کے حوالے سے دیکھیں تو یہ ایک بہترین سال رہے گا۔ عطارد زہرہ جب آپ کے 5th ہاؤس کو اسپیکٹ کریں گے، تعلیمی معاملات کے اندر آپ کی دلچسپی بڑھے گی، اس میں ارتکاز توجہ ہوگی، آپ کے علوم کے اندر ڈیولپمنٹ ہو سکے گی، آپ کی جو ذہنی صلاحیت ہے اس کے اندر بہتری آئے گی، اور اگر آپ اس دوران آپ کا کوئی رزلٹ اناؤنس ہوتا ہے تو اس میں آپ بہت اچھا سکور کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم جو افراد حاصل کر رہے ہیں فارن میں، ان کے لیے بیسٹ رہے گا، ڈگری مل سکتی ہے اگر آپ کا اس سال میں آپ ڈگری کے حوالے سے آپ کا تھیسز ہے، وائوا ہے، وہ کمپلیشن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کے فائنینشیل میٹرز کیسے رہنے والے ہیں 2024 ان کے لیے۔ اگر اس حوالے سے دیکھیں بہت پازیٹیو، بہت اچھا، بہت ہی لکی ایئر ہے۔ جتنا آپ اس کے اندر سٹرگل کر سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں، کریں، انشاءاللہ اس کا آپ کو آنے والے سالوں میں بہت فائدہ ہونے جا رہا ہے۔ یہاں پر سیٹرن اپنے گھر میں موجود ہے، اور یہ 1st اور 2nd ہاؤس کا کمبائن لارڈ ہے۔ یہ بہت پازیٹیو سائن ہے۔ آپ کے مالی معاملات بہت اچھے رہیں گے، اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی۔ اگر مقروض ہیں تو ایسے اسباب پیدا ہوں گے کہ آپ قرض ادا کر سکیں گے۔ روپے پیسے کے حوالے سے ایک اچھا بہترین سال رہنے والا ہے۔ برج جدی والے افراد کے بچوں کی بات کریں تو یہ بچوں کے حوالے سے بھی یہ خوش قسمتی والا سال رہے گا۔ جن کے ہاں اولاد نہیں ہے، انشاءاللہ ان کو اولاد کی نعمت سے اللہ تعالیٰ نواز دے گا۔ مذہب کی طرف رجحان زیادہ رہے گا۔ بچوں کی صحت کے حوالے سے اچھا رہے گا۔ اگر بچوں کی میرج کے حوالے سے دیکھیں تو بچوں کی میرج بھی انشاءاللہ اس سال میں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ شادی کا ذائچہ برج جدی والے افراد کے لیے تو اس سال میں اگر ہم دیکھیں تو آپ کے لیے اس سال میں جولائی اور دسمبر کے مہینے زیادہ بیسٹ ہیں۔ آپ اس ٹائم میں شادی کر سکتے ہیں، آپ کی لائف کے اندر کوئی پرسن آ سکتا ہے، آپ کی انگیجمنٹ ہو سکتی ہے، نکاح ہو سکتا ہے۔ مارچ، اپریل، مئی اور جون کے دوران اتفاقاً سڈنلی کوئی شخص آپ کی لائف میں آ سکتا ہے، اور جسے آگے چل کے آپ اپنا شریک زندگی بنا سکیں۔ اس طرح کی انڈیکیشن آپ کے ذائچے میں ہو رہی ہے۔ تو ایسے افراد جو شادی شدہ ہیں آلریڈی، ان کے لیے اچھا رہے گا، ان کے لائف میں خوشیاں آئیں گی، ان کے تعلقات میں بہتری آئے گی، ڈیولپمنٹ ہو سکے گی۔ اگر معاملات میں خرابی ہے تو انشاءاللہ وہ تعلقات بہتر ہو سکیں گے، پازیٹیو رہیں گے۔ برج جدی والے افراد کے کاروباری معاملات کی بات کریں تو یہ سال ان کے لیے کاروباری معاملات میں بہت اچھا نظر آتا ہے، لیکن تیسرے گھر میں راہو ہونے کی وجہ سے یہاں پر آپ رسک لیں گے، اپنے کاروبار کو اچھے طریقے سے چلا سکیں گے، اور زیادہ آپ رسک لینے والے بن سکیں گے۔ لیکن کوشش اس میں یہ کرنی ہے کہ آپ نے رسک کو بھی آپ نے میئر کرنا ہے، یعنی کہ اگر انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے تو جو بزنس کے اصولز ہوتے ہیں کہ آپ نے 100% اس میں انویسٹمنٹ نہیں کرنی، لیکن اس میں دیکھ کر کے اگر کہیں کوئی پرابلمز آتی ہے تو آپ کے پاس اس کا بیک اپ ہونا چاہیے۔ ادروائز یہ سال ایک اوور ویوز کا جو ہے وہ کاروباری افراد کے لیے ایک اچھا ٹائم پیریڈ نظر آتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی پراپرٹی میٹرز، وہیکل پراپرٹی کے حوالے سے دیکھیں تو جائیداد کے حوالے سے ایک اچھا سال رہے گا۔ پراپرٹی سیل کرنا، پرچیز کرنا، والدین سے حصہ ملنا، اور اس حوالے سے آپ کے لیے بہت پازیٹیو ایئر نظر آتا ہے۔ اس میں ڈیولپمنٹ ہے۔ وہیکل کے حوالے سے پرچیز کر سکتے ہیں، سیل کر سکتے ہیں، آپ کو بینیفٹ ہوگا۔ تو یہ سال آپ کے لیے ان تمام امور کے لیے بہت بہترین نظر آتا ہے۔ آپ کے ایکسٹرا ارننگ ریسورسز کی بات کریں اس سال میں تو یہ سال آپ کے لیے بہتر رہے گا، ترقی ہوگی، اپنے اخراجات کو آپ قابو کر سکیں گے، آپ کے ایکسٹرا ارننگ ریسورسز میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کے جو اخراجات ہیں وہ آٹومیٹکلی وہ کنٹرول میں آ جائیں گے۔ قرض کی صورت میں آپ کے لیے ایسے اسباب پیدا ہونے جا رہے ہیں کہ آپ کا انشاءاللہ قرض ادا ہو سکے گا۔ اس سال میں مالی کامیابیاں نظر آتی ہیں، اور اس میں ستمبر کا جو مہینہ ہے اسپیشلی، اس کے اندر آپ نے سرمایہ کاری نہیں کرنی، اس میں نقصان ہونے کے زیادہ امکانات موجود ہیں۔ اور فوائد کے حوالے سے اپریل، مئی، جون، ستمبر یہ بہت اپریل، مئی، جون یہ اچھے مہینے ہیں۔ اس میں ستمبر جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، پازیٹیو نہیں ہے فار سرمایہ کاری۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی صحت کے حوالے سے دیکھیں تو ان کے ذائچہ کے اندر بہت اچھی چیز ہے
ان کی صحت کے حوالے سے کوئی میجر پرابلم نظر نہیں آ رہا. ایسے افراد جو کرونک ڈیزیز میں مبتلا ہیں ان کو فائدہ نہیں ہو رہا. اس سال ان کی جو بیماری ہے اس کے اندر کافی حد تک ریلیف ہو سکے گا. اور اگر آپ کوئی آپریٹ کروانا چاہ رہے ہیں تو یہ سال آپ کو فیور کرے گا, آپ اس کو کروا سکتے ہیں, آپ کے لیے بیسٹ رہے گا. اور اس حوالے سے اوورآل ان کی کوئی صحت کے حوالے سے کوئی مجھے میجر پرابلم نظر نہیں آتا کہ جس سے ان کی لائف کو کوئی خطرہ ہو. اب ہم بات کرتے ہیں ان کے لکی نمبر کے حوالے سے دیکھیں تو ان کا لکی نمبر جو ہے وہ 4 اور 8 نمبر رہے گا. یہ پورا سال ان کے لیے بیسٹ رہیں گے اس سال میں لکی نمبر 4 اور 8. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.